بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میرا نام ڈاکٹر احمد اجاز ہے اور میں سملیا میں کلینک سے بڑا بات پاکستان سے آپ سے مخاطب ہوں. آج ہم بات کریں گے کہ ہسٹیریا کے جو پیشنٹ ہیں ان کو آپ کی ایسی میڈیسن جو بغیر سمپٹمز کے, یا آپ کو اندازہ ہو کہ بغیر جو ہم جب میڈیسن کی جب ہم کمپیٹیو اسٹڈی کرتے ہیں, یا ہم اس کو ایک میڈیسن کا دوسرے کے ساتھ ایک موازنہ کر کے جب ہم پیشنٹ کے لیے میڈیسن پرسکرائب کرتے ہیں, لیکن ایک ایسی دوا جو ہسٹیریا کی آپ نمبر ون میڈیسن کہہ لیں, یا ایسی جو ہر انڈیکیشن کے اندر جو ہے وہ فل فل آئے, تو وہ میڈیسن کالیفاس ہے. کیونکہ یہ اعصابی جو نمک ہے اور یہ ہمارے جو اعصابی نظام ہے اس کو طاقت بھی دیتی ہے, تو آپ کالیفاس جو ہے اس کو ضرور یاد رکھیں. آپ اس کو بایو کیمیکلی استعمال کریں, یا آپ پوٹینسی میں کالیفاس استعمال کریں, اور ہسٹیریا کی جو ایشوز ہیں آپ ان کو ریزالو کریں. تھینک یو.